अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के माबैन कैनाल का तनाज़ा अब शिद्दत इख्तियार कर गया है। सिंध की आवाम का एतराज़ है कि सिंध में पहले से पानी की कमी है और इसके बावजूद मजीद नई नहरें निकालने का मंसूबा हैरान कुन है और जिसे वो मुस्तरद करते हैं। उनके मुताबिक नई नहरों के मंसूबे से उनकी ये जमीनें बंजर हो जाएंगी और उन्हें काश्तकारी में मजीद मुश्किलात का सामना होगा, जिसके लिए वो सरापा एहतजाज हैं। खैरपुर के करीब बबरलो बाईपास पर वकला के धरने ने चौथे रोज में दाखिल होकर मुल्क की बैनुल सूबाई तिजारत को मफलूज करके रख दिया है, जबकि सूबे में पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत का खदशा भी पैदा हो गया है। इन धरनों के बायस नेशनल हाईवे पर हजारों गाड़ियां इस वक्त फंसी हुई हैं, जिनमें ट्रक है, माल बरदार गाड़ियां, मवेशियों से लदी हुई ट्रांसपोर्ट शामिल है। और इसके अलावा JUI ने भी तहरीक को तेज करने का फैसला कर लिया है। पंजाब बॉर्डर को बंद करने की धमकी उन्होंने दे दी है। नहरों के मामले पर आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स ने ऐवान से वॉकआउट किया है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहरी रहमान कहती है कि पानी का इशू पाकिस्तान में खतरनाक है। सिंध में पानी का खास तौर पर मसला है। कैनाल्स का मसला हल किया जाएगा, गला क्यों घोंटा जा रहा है। वजीर आला सिंध ने भी आज सख्त रद्दअमल दिया है और कहा है कि कैनाल मंसूबा अगर हमारे हाथ से निकल गया तो फिर हम एहतजाज के लिए बिलाखिर निकल आएंगे। और वजीर आजम को नताइज का मालूम है, वो इंसाफ से काम ले। शर्जील अनाम मेमन ने भी हालात की खराबी का जिम्मेदार नून लीगी वुज़रा को करार दिया है और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाले कुछ वुज़रा बयानबाजी कर रहे हैं। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ अपने लोगों को समझाएं, अगर यही रविश रही तो बात नहीं बनेगी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर शदीद रद्दअमल का इजहार करते हुए वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने सवालात उठाए हैं। कहा है कि मुराद अली शाह को सिंध के किसानों से ज्यादा पंजाब के किसानों की फिक्र लाहक है। इल्जाम लगाया कि मुराद अली शाह सिंध की मरकजी इशारा को बंद करने वाले मुजाहिरीन की हिमायत कर रहे हैं और मुराद अली शाह को गंडापुर से थोड़ा मुख्तलिफ नजर आना चाहिए। इन तमाम हीटेड आर्ग्यूमेंट्स के बीच में सिंध से एक तरह की बातें आ रही हैं, पंजाब से दूसरी तरह की बातें आ रही हैं। इस पूरी कशमकश में मसला कहीं दबता हुआ नजर आ रहा है। इस मसले का हल क्या है, कौन हल करेगा और क्या इन बयानबाजियों से आगे बढ़कर कोई काम भी किया जाएगा आवाम के लिए या नहीं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है वफाकी वजीर अमीर मकाम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। लंबी तकरीर की, अभी मुझसे सवाल करने की जरूरत ही नहीं रही। सर ये तो मैंने मसला बयान किया है, इसका हल क्या है ये आपने बताना है। अमीर मकाम साहब, ये सारे हमने मसले बताए हैं कि ये मसले हैं। वुज़रा ये बयान दे रहे हैं, सिंध के लोग ये कह रहे हैं, पंजाब के लोग ये कह रहे हैं और इसके बीच में अगर मसले का हल निकालना है तो जो वुज़रा है वो क्या करेंगे इस मसले को हल करने के लिए। प्लीज पर दूसरों को सुने भी ना, ये मैंने कई दफा इस पर बात की है और डे वन से जब ये इशू सामने आया उसी टाइम पर भी अगर किसी ने मुझसे पूछा तो मैंने अपने तजर्बे की बुनियाद पर और जो कुछ हम देख रहे हैं उस पर बात की। ये बात पर मेरा वही स्टांस है कि अभी ये नहरों वाला इशू जो है ये अभी टेक्निकल इशू रही नहीं। अच्छा, इसमें ये दलाइल अभी काम नहीं करने के। हालांकि ये मुराद अली शाह साहब भी मेरा भाई है, इंजीनियर है, दूसरे भी, और वही जो लोग पहले से नेशनलिस्ट और इस टाइप की प्रोटेस्ट करे उसमें भी माशाल्लाह बहुत लर्न लोग है, समझदार लोग है, वो भी समझते हैं और हुकूमत भी समझती है और हम भी समझते हैं कि कोई सूबा दूसरे सूबे का कोई पानी ले ही नहीं सकता, एक कतरा भी नहीं ले सकते। वो अगर नहरें निकालते जो भी करते वो अपने हिस्से का जो वाटर कार्ड है उसके मुताबिक उसका जो शेयर है वही पानी इस्तेमाल करेगा, उससे ज्यादा नहीं ले सकता। ये तो एक टेक्निकल इशू है, हर एक को पता है। मगर मेरे डे वन से ये, मैं उस जमाने में वाटर एंड पावर में था और ये 2006-7 में कालाबाग की मूवमेंट शुरू हुई और दोबारा कई दफा शुरू हुई, उस जमाने में भी शुरू हुई, तो वो चीज भी इस तरह सियासी बन गई थी, टेक्निकल से निकली थी। जिस तरह KP वाले उनके खदशात थे कि नौशेरा डूबेगा, सवाबी डूबेगा, फला होगा, हालांकि उस तरह बात थी नहीं। नीचे जो सिंध में हम आए और लोगों की रिएक्शन देगी, वो तो कहता है कि जब डैम बन गया तो ये सारा डेजर्ट बन जाएगा और हमारी पानी रुक जाएगा, हालांकि वो रन ऑफ द रिवर पर था। तो बात है कि वो एक सियासी इशू बन गया। अभी ये भी नहरों वाला इशू टेक्निकल से निकल कर इसमें भी दलाइल काम नहीं आते कि हम आर्गू करें, सेमिनार करें, ये होता है वो होता है। मगर एक और पीपल पार्टी की भी, हम भी सियासी लोग हैं, वो भी सियासी लोग हैं, मजबूरियों को भी हम देख रहे हैं
کہ وہی ان کے خلاف بھی بات کی آپ کی گورنمنٹ ہے, مرکز میں بھی آپ سپورٹ کر رہے, پروونس میں بھی آپ پہ, اور یہ تو آپ نے پورا سندھ بھیج دیا, نہریں کب بنیں گے اور کیا ہوگا, مگر آپ نے سندھ کی پانی اور یہ ڈیزرٹ بن جائے گا, تو ان کے لیے بھی ابھی ایک اس طرح سیریس ایشو بن گیا ہے. مگر بہرحال یہ ہم بھی ریئلائز کر رہے ہیں ان کی مجبوریوں کو, اور ان کو بھی پتہ ہے, تو انشاءاللہ تعالی خیر ہو جائے گا. ابھی آج ہم پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی صبح, تو اس سے کوئی کمیٹی صلی اللہ صاحب نے ان کے مختلف میں ان لوگوں سے رابطہ بھی کیا ہے, آپس میں بیٹھ کر کوئی وے آؤٹ نکالیں گے انشاءاللہ تعالی, کوئی حل نکالیں گے. جو اسی طرح کوئی یہ ہم دیکھ رہے ہیں کتنا تکلیف ہے, لوگ اس کو کس طرح کیش کر رہے ہیں, جس طرح آپ نے دیکھا سڑک بند, روڈ بند, سپلائی بند, ہر ایک چیز. تو ہم اس کو ہمیں بھی چاہیے اور سب کو چاہیے کہ اس کو اس طرح میکیبلی ریزالو کرے. انشاءاللہ تعالیٰ ایٹ دا اینڈ ریزالو ہوگا, حل ہوگا, اللہ خیر کرے. امیر مقام صاحب, آپ نے کہا کہ حل نکل آئے گا. اب اس مسئلے کو ٹیکنیکل مسئلے کو سیاسی نہیں بنانا چاہیے, لیکن آپ کے خیال میں حل کب نکلے گا؟ کیونکہ یہاں پر آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے ٹرانسپورٹ بند ہے, مویشیوں کو نہیں آنے دیا جا رہا, ادویات کو آنے نہیں دیا جا رہا, سڑکیں بند ہو گئی ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نوٹیفیکیشن جاری کرے جلد از جلد. نہیں مطلب اس میں ایک میٹنگ شیڈیول ہے آلریڈی. میں تو اس میٹنگ کمیٹی کا ممبر نہیں ہوں, مگر آج جو میں نے سنا اور دیکھا تو آلریڈی ایک میٹنگ پلان ہے, شیڈیول ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پیپل پارٹی کی لیڈرشپ اور یا مرکز سے لوگ آپس میں بیٹھ کر وہ سارے چیزوں کو دیکھیں گے. اور اگرچہ اگر اس کی پروٹیسٹ اور بیانات کے بغیر بھی کہ خواہ بلاول صاحب ہے یا مراد علی شاہ صاحب ہے, اس کے دوسرے تو ہر وقت پرائم منسٹر سے بھی ملتے ہیں اور ایک ہی بات ہے, تو اس طرح بھی کر سکتے تھے. مگر ان کی بھی مجبوری ہے, جن حالات کو دیکھ کر تو اوپن بھی اس طرح اسٹیٹمنٹ نہ دے دے, تو لوگ اس کو پھر ایک دوسرے سورس سے دیکھتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی سمجھتے ہیں, ہم بھی سمجھتے ہیں, اور کہ اس کا کوئی اس طرح وے آؤٹ نکالنا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ نکل جائے گا, اللہ خیر کرے گا اور جلد نکلے گا. اچھا, رانا ثناء اللہ صاحب فرما رہے ہیں امیر مقام صاحب کہ جیسے پرائم منسٹر واپس آتے ہیں پاکستان تو پھر اس کا حل نکل آئے گا مسئلے کا. اب حل کیا ہے؟ کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور یہ تمام لوگ جو احتجاج کریں یہ کہہ رہے ہیں کہ بس آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں. آپ کیا ان کو اپنی بات پر لے کر آئیں گے, نیگوشیٹ کریں گے, تھوڑی مفاہمت کی, تھوڑی آپ ان کی مانیں گے اور وہ آپ کی مانیں گے, اس طرح سے مسئلہ حل ہوگا, یا پھر نوٹیفیکیشن ہی جاری ہوگا کہ ٹھیک ہے نئی کنالز نہیں بن رہی, مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ یہ تو جب بیٹھ جائے اور بات چیت ہوگی تب ہوگا کہ کس طرح ریزالو ہوگا اور کیا ٹیوارز ہوں گے. مگر یہ میں نے آپ کو اس کی نچوڑ آپ کو وہی بتائی. پرائم منسٹر تو ایک دن کے لیے گیا, آج گئے اور کل واپس آئے گا, وہ تو اتنی لمبی بات نہیں ہے. اور سیٹرڈے کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ تھرسڈے کو بھی دفتر میں ہوگا, تو اس طرح کوئی بات نہیں ہے اسی ہفتے میں. اور یہ میٹنگ آج بھی میں وہی پیم ہاؤس میں ہم ایک ساتھ تھے, رانا صاحب وہ, اور وہی شیڈیول اور بات چیت میں دیکھ رہے تھے کہ ان کی لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھیں گے اور ملیں گے. تو یہ مطلب ہے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے گا اور ریزال ہو کر رہے گا. چلیں اچھی بات ہے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی یہی فرما رہے ہیں کہ یہ ابھی ٹیکنیکل ایشو نہیں ہے کہ اس پر ہم دلائل دے رہے, وہ تو میں نے آپ کو سٹارٹ پر بتایا کہ کوئی کسی کا 1 انچ لے بھی نہیں سکتے, 1 قطرہ لے بھی نہیں سکتے. مگر بات ابھی سیاسی بنی ہے, ٹیکنیکل ہے نہیں, تکنیکی ہے نہیں. تو وہی سیاسی اس کو دیکھ کر, ماحول کو دیکھ کر اسی میں رہتے ہوئے حل کرانا ضروری ہے. بہت مہربانی. تو پھر ٹھیک ہے, اگر یہ ایسا ہی مسئلہ ہے جس کو اتنا زیادہ ہائپ دینے کی ضرورت نہیں تھی امیر مقام صاحب, تو پھر وزیر اعظم صاحب ٹیلی فون کر لیتے. پھر یہ جو بیانات آ رہے ہیں جو میں نے ابھی اتنی لمبی تقریر کر کے آپ کو سنائی ہے کہ عظمہ بخاری صاحب یہ کہہ رہی ہے, مراد علی شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں, تو ضرورت نہیں تھی ان باتوں کی. یہ بلا وجہ کی باتیں ہیں. پھر ایک صوبہ یہ بات کر رہا ہے, دوسرا جی میں بھی یہ بات کرتا تھا کہ اس طرح بات ان کی تو اوپنلی, مگر ان کی مجبوری پھر بن جاتی ہے نا. اگر پیپل پارٹی والے اوپن اسٹیٹمنٹ نہ دے دیں, اگر اندر سے وہ لگے ہوئے ہو, ٹیلی فون پر بات کرتے, سارے باتیں کرتے, تو ان کے پبلک کو یقین آنا ہی نہیں ہے. وہ وہی کہے گا کہ نہیں یہ تو پیپل پارٹی والے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور پوری گورنمنٹ ملی ہوئی ہے. تو ان کی بھی مجبوری ہے کہ بات کر رہا باہر جو بات کر رہے. ٹھیک ہے.
اچھا امیر مقام صاحب، آپ کے حوالے سے ہم نے آپ کا ایک پوڈ کاسٹ دیکھا تھا، ظاہر ہے کہ آپ کے پاس وہ کنونسنگ پار ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو سمجھانا جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ان کی نبض کیا کہتی ہے. اب جب پرویز مشرف کو ثوابی لے کر گئے، وہاں پر کالا باغ ڈیم کا ایشو کا بات ہوئی اور پھر حمایت کرنے کی بات ہوئی، تو آپ نہیں سمجھتے کہ سمجھدار لوگوں کو ہی آنا چاہیے، آپ جیسے لوگوں کو فرسٹ سٹیپ لینا چاہیے، فرنٹ پر رہنا چاہیے اور ایسے ایشوز کو لے کر ریزالو کرنا چاہیے؟ زیادہ بہتر گریپ ہے آپ کی اس پر. میں یہ بات آپ کے پروگرام میں پھر کہنا چاہتا ہوں. ایک دفعہ پہلے مجھے کسی نے پوچھ لیا تو میں نے کہا کہ پہلے یہ بات مشہور تھی کہ کے پی میں تو آپ کالا باغ کی بات کر ہی نہیں سکتے، خاص کر نوشہرہ سوادی مردان میں، کیونکہ وہ اس سے ڈوب تھے. تو مشرف صاحب کو ہم نے دعوت دی، وہ آیا اور سوابی میں جلسہ تھا، تو اس کو طارق عزیز صاحب نے ایک چٹ دیا تھا. اگر آپ کے ساتھ ٹائم ہو تو میں تھوڑا ایک منٹ کے لیے کہتا ہوں کہ آپ کو یہ کالا باغ کا نیم غلطی سے بھی نہیں لینا چاہیے. لوگ آپ کو مطلب ہے کہ بہت سخت ریئیکٹ کرے گا. تو ہم نے پہلے اتنی محنت کی تھی اور لوگوں کو وہ سارے ڈیزائن، نقشے، سب کچھ ڈیم کا لیول یاد تھا کہ تو جب لیول یاد تھا کہ تو لیول سے اوپر کس طرح آئے گا کہ یہ ڈوب جائے گا. وہی دلائل سے، آرگومنٹ سے ہر جگہ گئے تھے. تو وہی مجھے سر صاحب نے دکھا دی وہی چٹ کے ایک کیا ہے. میں نے کہا اللہ خیر کرے گا. جب وہ اٹھ گیا تو وہ پھر بھی اس کو یقین نہیں آ رہا تھا، تو اس نے شروع کیا کہ ملک میں پانی کی بھی قلت ہے اور وہی بجلی کا بھی قلت ہے. تو نیچے سے جلسے کے لوگ سارے اٹھ کے پورا کہ کالا باغ کیوں نہیں بنا تھا، کالا باغ بناؤ. تو وہ مجھے آگے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ میں خواب دیکھ رہا ہوں یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں. یہ تو ایک اور بات ہے. مگر جب ہم سندھ میں گئے، یہ بھی میں اسی کمپین کا حصہ تھا، مگر جب ہم سندھ میں گئے اور یہ جب ناصر شاہ صاحب ہے، یہ ہمارا ڈسٹرکٹ ناظم تھا اس زمانے میں ہمارے ساتھ تھا، تو یہ اور وہی چیف منسٹر تھا مصطفیٰ جتوئی، واٹر کیا ہے وہی جتوئی صاحب واٹر اینڈ پاور میں تھا. تو وہی جب ہم گئے، ہم نے لوگ کی ریئیکشن دی، ہماری کوئی لیڈرشپ آنے کے لیے بھی تیار نہیں تھا کہ سٹیج پر آ جائے. بات کرنا تو بہت مشکل کام تھا. تو ان لوگوں نے کہا یہ تو یا اس طرح چیز بنے ہوئی ہے کہ اس میں ہم کوئی بات نہیں کر سکتے، کوئی دلیل سننے کے لیے ہم تیار ہی نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ نام ہی نہیں لینا. اس لیے میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ میرے سامنے یہ سارے چیزیں کہ یہ کام ہو ہی نہیں سکتا، اور وہی کام نہیں ہوا ابھی تک. وہی ایک سائڈ پر ہوگا اور وہی دلائل ہے اور یہ چپ ہو گئے. تو جب میں نے یہ نیرو والا ایشو دیکھ لیا تو میں نے اسی ٹائم کہا تھا یہ اسی لیول پر آیا ہی نہیں تھا. مجھ سے پہلے جو لوگوں نے پوچھا تو میں نے کہا ابھی یہ ایشو سیاسی ایشو بن گیا اور ٹیکنیکل سے نکل گیا ہے، تو اس کو اسی طریقے سے دیکھ لینا چاہیے. تو یہ جو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، حکومت کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں نا امیر مقام صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے کہ ہم آپ کے بڑے اتحادی ہیں، ایک ستون کی طرح آپ کے ساتھ موجود ہیں، اور اگر ہم ہٹ گئے تو پھر آپ کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی. اب آپ بھی ہنس رہے ہیں تو میں سمجھ رہی ہوں کہ آپ ان دھمکیوں کو کتنا سیریس لیتے ہیں. نہیں وہ تو بلاول صاحب بھی جانتے ہیں اور پیپل پارٹی والے بھی اور ہم بھی جانتے ہیں سارے کہ یہ جو سسٹم نظام ہے وہ سب کی مفاد میں، ان کی بھی مفاد میں، ہمارے بھی مفاد میں اور پاکستان کی بھی مفاد میں. تو اس سسٹم کو ڈیریل ہونا پورے پاکستان کی مفاد میں نہیں. یہ تو ہر ایک کو پتہ ہے، اور وہی نقصان ہے جو سٹارٹ لیا گیا ہے سب کو نقصان پہنچے گا، ہمیں انڈیویجولی بھی، پیپل پارٹی کو بھی، ہمیں بھی اور پورے ملک کو بھی، کہ اگر یہ نظام ڈیریل ہو جائے. وہ تو ہر ایک کو پتہ ہے، مگر پبلکلی بات کرنا سیاست میں وہ ہر ایک کی مجبوری ہوتی ہے کہ وہی بات ان کو ضرور کر لینا چاہیے اپنے سروائیول کے لیے اور اس کے لیے. مگر ایٹ دی اینڈ میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. ہم آپس میں بیٹھیں گے اور کوئی وے آؤٹ نکالیں گے جس میں پیپل پارٹی کی بھی فیئر سیونگ ہو اور سب کچھ ہو، اور جس طریقے سے ممکن ہو بات کریں گے انشاءاللہ. اچھا، لیکن امیر مقام صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی ایسا کرے گی نہیں کہ وہ پیچھے ہٹ جائے، لیکن پھر بھی ہم فرض کر لیتے ہیں اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر امیر مقام کو، نواز شریف صاحب کو اپنے آزاد ممبرز پورے کرنے میں زیادہ وقت تو نہیں لگے گا، زیادہ توگدو تو نہیں کرنی پڑے گی نا؟ یہ تو میں نہیں ان کے ساتھ اس رشتہ اور تعلق میں اسی ٹائپ کی بات نہیں، میں پریکٹیکل بات کہتا ہوں کہ اگر وہی اسی طرح عدم استحکام آتا ہے تو وہی نہ ان کی مفاد میں عدم استحکام آتا ہے تو ہر جگہ آئے گی، اور نہ ہمارے مفاد میں اور نہ ملک کے مفاد میں. سب سے بڑی بات اگر ہم پی ڈی ایم میں ملے تھے، پیپل پارٹی بھی ساتھ تھی، ہم بھی تھے، دوسرے پارٹیاں بھی تھی، تو وہ بھی ہم کوئی سیاست کے لیے نہیں ملے تھے، ملکی مفاد میں ملے تھے. اور اب بھی اگر ہم ایک ساتھ بیٹھے تو اپنی سیاست کے لیے نہیں بیٹھے، مگر ملکی مفادات کو دیکھ کر کے
वक्त की जरूरत है और इस तरह चलना चाहिए, इसलिए बैठे हैं। तो अगर ये डिरेल हो जाए तो किसी का फायदा नहीं होगा, सिंपल बात है। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया अमीर मकाम साहब। वफाकी वजीर हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू कर रहे थे नहरों के मामले पर, और उनका यही कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो नहरी पानी का मसला है, नहरें निकालने का मसला है, हम उसको रिजॉल्व करना चाहते हैं और ये रिजॉल्व हो जाएगा। के मुताबिक ये एक टेक्निकल मैटर था और इस टेक्निकल मैटर को ज़्यादा पॉलिटिकल मैटर बनाकर हाईलाइट किया गया है। इसको बहुत शुरू में रिजॉल्व हो जाना चाहिए था, लेकिन अब भी प्राइम मिनिस्टर साहब अगर आते हैं और वो बातचीत करते हैं तो ये मसला हल हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ दूसरी जानिब जो सिचुएशन है वो ज़्यादा क्रूशल होती हुई नज़र आ रही है, इंटेंस होती हुई नज़र आ रही है, इस लिहाज से कि अगर ट्रांसपोर्ट को बंद कर दिया जाता है, गाड़ियाँ आती नहीं हैं, ट्रांसपोर्टर्स को शहर में दाखिल नहीं होने दिया जाता, ताजरों के लिए मुश्किल खड़ी हो जाती है और पेट्रोल की किल्लत का खदशा भी जाहिर कर दिया गया है। तो इस कॉल को, इस हड़ताल को, इस बॉयकॉट को फिर हमें ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत पेश आती है कि अगर एक तरफ एक किल्लत चल रही है, एक मैटर चल रहा है, तो हमने दूसरी जगह पर उसको हाईलाइट नहीं करना बल्कि उसको रिजॉल्व करना है। और शायद इसी तनाजुर में हम इन स्टेटमेंट्स को ज़्यादा इंटेंस होता हुआ, ज़्यादा कड़वा होता हुआ देख सकते हैं। लेकिन पंजाब की साइड पर हम देख रहे हैं कि खासी ठंड है, माहौल थोड़ा बराबर है। वहाँ पर यह कहा जा रहा है, बल्कि वहाँ से मशवरे आ रहे हैं अज़मा बुखारी की जानिब से कि मुराद अली शाह गंडापुर से मुख्तलिफ नज़र आए, उनके जैसे स्टेटमेंट्स न दें। लेकिन अगर रिजॉल्व करने की बात हो रही है तो उसके अंदर अभी हम देख नहीं रहे कि इनिशियली या फिर प्रैक्टिकली कोई ऐसी मीटिंग्स हो रही हैं और वो बैठ रहे हैं और वाकई हल के ऊपर बात कर रहे हैं कि देखिए ये चीज़ हम लेकर आ रहे हैं, ये चीज़ आप लेकर आ रहे हैं, और एक बीच का रास्ता निकालते हुए हम इस इशू को इस तरीके से क्लोज करते हैं, ये रिजॉल्व करते हैं। लेकिन अब शाहराहों को बंद करना, रोड्स को बंद करना, एंट्री पॉइंट्स को बंद करना, इस तरीके के एहतजाज जब होते हैं तो फिर हुकूमतों को, सूबाई हुकूमतों को, वुज़रा को, सूबाई वुज़रा को इन इशूज़ को सीरियस लेना पड़ता है। तो अमीर मकाम साहब की बात किसी हद तक दुरुस्त है कि अगर इस तरह के बयानात ही सिर्फ देने हैं और सख्त बातें करनी है, तंज़ो तनकीद करना है, तो इससे तो इशू रिजॉल्व नहीं होगा। देखते हैं आने वाले वक्त में कि अगर किसानों की फिक्र की बात हो रही है, पानी की कमी की बात हो रही है, तो ये जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं पंजाब की साइड से, क्या ये दोनों बैठते हैं और इस मसले का हल निकालते हैं, या फिर अगर नाराज़ी बरकरार है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमती जमात से, PMLN से, तो वो इसको सीरियस नहीं लेते ज़्यादातर, वो उनके तहफ़्फ़ुज़ात को अगर दूर नहीं करते, तो क्या वो इस नहरी पानी के मामले को भी इसी तरह से इग्नोर कर देंगे, जाने देंगे, या फिर इस इशू को सीरियस लेते हुए इसको रिजॉल्व करने की बात करेंगे और मिलकर बैठेंगे? क्योंकि ये आवाम के मुफाद की बात हो रही है, पॉलिटिकल गेन की बात नहीं हो रही। यहाँ पर बराह रास्त किसान मुतासिर हो रहे हैं, बराह रास्त आवाम मुतासिर हो रही है। इस पर मजीद भी हम बात करेंगे शो में, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का। स्टे विद अस।